مجھے اس چیز کا بہت زیادہ شوق تھا، اسے بولتے ہیں نیل گائے. ماشاءاللہ جناب، یہ بہت نایاب ہے پاکستان میں، بہت کم یہ ملم اور منڈی میں بھی نہیں ملتی. یہ پاکستان کے نایاب گائے. بندہ چوری کر کے اتنے لایا بیچے. واہ یار، ہے یہ گائے نیل گائے سے بولتے ہیں. ماشاءاللہ بہت نایاب اور بہت خوبصورت ہوتی ہے. ماشاءاللہ آج پہلی دفعہ میں نے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھی ہے. واہ یار،